کچھ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ کہتا میرے کچھ بندے ایسے ہیں کبھی نیکی بھی کر لیتے ہیں کبھی گناہ بھی کر لیتے ہیں, کبھی بڑے نمازی بن جاتے ہیں کبھی مسجد کا راستہ ہی بھول جاتے ہیں. یہ اللہ تعالیٰ قرآن میں خود بتا رہا ہے. اور کچھ بندے ایسے ہیں جنہوں نے جب سے آنکھ کھولی ہے اس دن سے لے کر آج تک ایک کام اللہ کو راضی کرنے والا نہیں کیا. کس محبت سے اللہ نے ان لوگوں کو پکارا ہے, میرے بندے. اللہ کو کہنا تھا اے نافرمانو, میرا رب تو بے نیاز ہے, اس سے ہماری کیا ضرورت ہے, سارے آسمان سجدے سے بھرے پڑے ہیں, ایک دفعہ بھی مجھے خوش کرنے کا کام نہیں کیا, آ جاؤ تم بھی میرے یہاں. اللہ نے ایسے باہیں پھیلا دی اپنی رحمت کی. اللہ کیا کہہ رہا ہے, اگر ان میرے نافرمانوں کو پتا چل جائے نا میں ان سے کتنا پیار کرتا ہوں, ان کے کلیجے پھٹ جائیں. جب نافرمانوں سے اتنا پیار کرتا ہوں تو فرمان برداروں سے کتنا کرتا ہوں, لیکن میں تمہارا رب اس کی تم نے زندگی میں ایک دفعہ بھی نہیں مانی, میری رحمت سے نا امید نہ ہونا, میرے در پہ آ جانا, تمہارا آنسو نکلے نہ نکلے ہائے مجھے کہہ کے کہہ دینا, ہائے اللہ مجھے معاف کر, تمہارے جسم پر مچھر کے پر کے برابر بھی گناہ کا نشان نہیں چھوڑوں گا.